سرسبز و شاداب پہاڑیاں، گھاس سے لدے کھلے میدان، یہ ملک کے شمالی علاقہ جات کے مناظر نہیں بلکہ کراچی کے شمال میں واقع پہاڑیوں کے مناظر ہیں۔ حالیہ بارشوں کے بعد ناردرن بائی پاس کے اطراف کا پورا علاقہ سرسبز ہو گیا ہے۔ اب ڈیم تک پورا علاقہ ہرا بھرا اور گھاس سے لدا ہے۔ مویشی پالنے والے بڑی تعداد میں اس علاقے کا رخ کر رہے ہیں۔ مقامی لوگ بھی بہت خوش ہیں جن کا ذریعہ معاش لائف سٹاک اور ماہی گیری ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہر طرف ہریالی اور ہریالی ہوئی ہے، کافی یہاں پہ مال مویشی بھی خوش ہیں اور ہب ڈیم کے جو رہائشی لوگ ہیں وہ بھی خوش ہیں۔ اگر حکومت کراچی کے شمال میں واقع اس خوبصورت پٹی میں سہولیات قائم کر دے تو کراچی والوں کو شہر کے قریب ایک خوبصورت تفریحی مقام مل سکتا ہے۔